السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. تمام قسموں کی تعریفات اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک کے لائق و ذبح ہیں، جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے، اور بے شمار درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر. محترم ناظرین، امام بخاری اور امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے جس روایت کو نقل کیا، جو حدیث قدسی ہے، اللہ رب العالمین ارشاد فرما رہا ہے. نیت کے تعلق سے ایک اہم حدیث ہم آپ کے سامنے پیش کیے ہیں، اور اسی کے پر ہماری گفتگو جاری تھی. اللہ ارشاد فرماتا ہے، ان اللہ کتب الحسنات والسیئات ثم بین ذلک فمن ہم بحسنۃ فلم یعملها کتبها اللہ عندہ حسنۃ کاملہ. نیکی اور برائی اللہ نے طے کر دیے، اس کے بعد اس کو واضح بھی کر دیا رسولوں کے ذریعے، اپنی کتاب کے ذریعے. اب اگر کوئی شخص کسی نیکی کا ارادہ کرتا ہے تو اللہ اپنے پاس ایک مکمل نیکی اس کو لکھ دیتا ہے. بات قابل غور ہے، اللہ نے کرامن کاتبین رکھے ہیں، جس کے بارے میں قرآن مجید کہتا ہے سورہ انفطار میں، کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون. اللہ نے ہر آدمی کے پر کرامن کاتبین، اس کی نیکی اور اچھائیوں اور برائیوں کو لکھنے کے لیے فرشتے متعین کیے ہیں. یعلمون ما تفعلون، وہ جو بھی کرتے ہیں اللہ کے یہ فرشتے اسے جانتے ہیں، اس کو لکھتے ہیں، اس کو ریکارڈ کرتے ہیں. تو پھر اللہ یہاں یہ کیوں کہہ رہا ہے کہ اس کی نیکی کے ثواب کو، اجر کو اپنے پاس لکھتا ہے؟ اللہ کے پاس یہ چیز لکھی جاتی ہے، یہ فرشتوں کے ریکارڈ میں نہیں آتی. فرشتے کسی بھی چیز کو جب تک آدمی بولے گا نہیں، ظاہر نہیں کرے گا، اپنے کردار سے لوگوں کے سامنے عیاں نہیں کرے گا، انہیں کیسے پتا ہوگا؟ نیت اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ یہ دل کا عالم ہے، یہ دل کی باتیں ہیں. جو بندہ اپنے دل میں رکھتا ہے، جس کو ظاہر نہیں کرتا، جس کو اللہ اور بندے کے علاوہ کوئی نہیں جانتا. اس لیے اللہ نے نیکی کے لیے جو اصول طے کیا کہ بندہ اگر ارادہ کرتا ہے، نیت کرتا ہے، تو مکمل نیکی کا ثواب اپنے پاس لکھتا ہے، اسے کرامن کاتبین نہیں لکھتے. یعنی نیکی کی نیت آدمی اپنی زبان سے ظاہر نہ کرے. اگر ظاہر کرتا ہے تو اس کو فرشتے لکھیں گے، اور اگر ظاہر نہیں کرے گا تو اللہ لکھے گا. تو یہ حدیث بتا رہی ہے کہ نیتوں کا اظہار نہیں کیا جاتا ہے، نیتیں دل میں رکھی جاتی ہے، جو رب العالمین جانتا ہے اور اس کا صلہ دیتا ہے. اب بندے نے نیکی کا ارادہ کیا، فمن ہم بحسنہ، کسی بھی نیکی کا ارادہ کیا، فعملہا، اور اس کے مطابق اس نے کام بھی کیا، جیسی اس کی نیت اور اس کا ارادہ تھا، اللہ نے اس کو موقع دیا، اس نے کام کیا. پہلے تو کام نہیں کیا تھا، اللہ نے مکمل نیکی دے دی نیت کی بنیاد پر، اب یہاں پر نیت کے ساتھ عمل بھی پایا جا رہا ہے. تو اللہ کیا کرتا ہے، اس کے لیے نیکی کتنی لکھی جاتی ہے، عشر حسنات، 10 پٹ نیکیاں لکھی جاتی ہیں. جتنی نیکی اس نے کی، اللہ اس کے 10 پٹ دیتا ہے. اللہ کا یہ اصول ہے، کوئی بھی نیکی آدمی کرے گا، اللہ کے یہاں کم سے کم اس کا اجر 10 گنا دیا جائے گا. ایک نماز پڑھے گا، اللہ اس کو 10 نماز کا ثواب دے گا. اگر اللہ کی راہ میں 1 روپے خرچ کرے گا، اللہ اسے 10 روپے خرچ کرنے کا اجر دے گا. یہ کم سے کم ہے اللہ کے یہاں، یہاں سے اسٹارٹ ہوتا ہے، شروعات ہوتی ہے. تو کیا کرتا ہے اللہ، عشر حسنات، 10 نیکیاں 10 پٹ بنا کر لکھتا ہے. کہاں تک اسے لے کر جاتا ہے، الی 700 ضعف، 700 گنا تک لے جاتا ہے، الی اضعاف کثیرہ. یہاں 700 کے پر اللہ نے لمٹ کو قائم نہیں کیا کہ اس کے بعد اس کو اب نیکی بڑھا کر نہیں دی جائے گی، بلکہ اللہ کیا کرتا ہے، اس کی نیکی کو 700 کو 1400، 1400 کو ڈبل کیا جائے 2800، 2800 کو ڈبل کریں گے 56،
اس طریقے سے لیمٹ اللہ نے قائم نہیں رکھی بلکہ الی اضعاف کثیرہ بہت زیادہ اس کو بڑھا چڑھا کر دیتا ہے، اس کا حقیقی اجر اللہ بہتر جانتا ہے۔ آخر آدمی دو رکعت نماز ادا کرتا ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ ایک مسجد میں 100 مصلی ہیں، 100 لوگوں نے فجر کی نماز دو رکعت ادا کی، لیکن کیا سارے نمازیوں کو دو رکعت کا جو ثواب ملنا چاہیے برابر ملتا ہے؟ نہیں، بلکہ جس آدمی کی نیت جیسے ہوگی اللہ تعالیٰ اس اعتبار سے اس کا ثواب لکھے گا۔ ہر نمازی کا ثواب دو رکعت کے ادا کرنے کے بعد اتنا ہی نہیں ملے گا، بلکہ اس کی نیکی کی بنیاد کے پر طے کیا جائے گا۔ اللہ صرف ہماری کوانٹیٹی نہیں دیکھتا ہے بلکہ ہماری نیکیوں کا ثواب ہماری کوالٹی کے پر، جسے اخلاص سے نیت سے تعبیر کیا جاتا ہے، اس بنیاد کے پر طے ہوتا ہے۔ اللہ نے ہم کو کوانٹیٹی کے بارے میں کوئی اختیار نہیں دیا۔ نماز فجر دو رکعت ہے، آپ کو دو ہی رکعت ادا کرنا ہے، دو سے زیادہ اگر آپ پڑھیں گے تو وہ نماز قبول ہی نہیں ہوگی، آپ اس میں اضافہ کر رہے ہیں، شریعت سازی کر رہے ہیں، پوری نماز ضائع ہو جائے گی۔ لیکن اللہ نے ہم کو کوالٹی کے پر مکمل اختیار دیا ہے، جس کو اخلاص نیت سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ بندہ اللہ کے بتائے ہوئے حکم کے مطابق اتنی ہی نماز ادا کرے، اتنا ہی کام کرے جتنا اللہ نے بتایا ہے، لیکن اپنے نیت کے پیمانے کو بلند سے بلند تر کرنے کی کوشش کرے، اور اس وجہ سے اسے اتنی نیکیوں سے نوازا جائے گا جہاں اس کے تصور کی حد بھی نہیں جا سکتی ہے، وہ اپنے تصور میں اسے لا نہیں سکتا، اللہ اتنا نوازتا ہے۔ اور اس ضمن میں بہت ساری روایتیں ملتی بھی ہیں کہ ایک بندہ مومن راستے سے گزر رہا تھا، جیسا کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے نقل کیا، اس نے راستے میں دیکھا کہ ایک کانٹی دار درخت تھا، اس کی شاخ باہر نکلی ہوئی تھی، مختلف روایات ہیں، اس نے اسے راستے سے کٹ کر دیا کہ یہ آنے جانے والے لوگوں کو تکلیف پہنچا رہی ہے۔ اللہ نے اس کے اس عمل کی بنیاد کے پر اتنا خوش ہوا کہ اس کو جنت دے دی۔ اب بتائیے کہ ایک ٹہنی، ایک شاخ کو کٹ کر دینا، اس بنیاد کے پر اللہ جنت دے دے، یہ کس بنیاد کے پر ہے؟ یہ اللہ کی طرف سے انعام ہے کہ کس عمل کو اللہ کے ہاں شرف قبولیت مل جائے، وہ وہی بہتر جانتا ہے۔ آدمی کسی عمل کو معمولی تصور نہ کرے، اللہ کس عمل کی بنیاد کے پر اپنی جنت میں اس کو جگہ دے دے گا، یہ وہی جانتا ہے۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، لا تحقرن من المعروف شیئا ولو ان تلقى اخاك بوجه طلیق، آپ کسی بھی نیکی کو معمولی تصور نہ کرنا، گرچہ اپنے بھائی سے مسکراتے ہوئے چہرے کے ساتھ ملاقات کرو، کوئی نیکی معمولی نہیں ہو سکتی ہے، یہ ہمارے اپنے اعتبار سے ہے۔ اللہ کس عمل کو دیکھ کر جنت دے دے گا، یہ وہ بہتر جانتا ہے۔ اس لیے ہر نیکی کو کرنے کی جستجو اور تمنا ہمارے دل میں ہونی چاہیے۔ تو یہ نیت ہے، نیت ہمارے معمولی سے عمل کو بہت بڑا بنا دیتی ہے، اور کسی بہت بڑے عمل کو، جیسا کہ ہم نے پہلے بھی بتایا، شہید، عالم دین، ایک مالدار، ان کی پوری نیکیاں ضائع ہو گئی نیت کی خرابی کی بنیاد کے پر۔ تو نیت کسی عمل کو چھوٹا ہے بہت بڑا بنا دیتی ہے، اور اگر بہت بڑا ہے خرابی ہونے کی وجہ سے اس کو سب سے چھوٹا بنا دیتی ہے، بلکہ اس کے پر ثواب کے بجائے سخت قسم کی سزا دی جاتی ہے، عذاب دیا جاتا ہے، جہنم کا عذاب۔ یہ نیت کے اثرات ہیں جو ہمارے اعمال زندگی کے پر پڑ رہے ہیں۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، انما الاعمال بالنیات، سارے نیک عملوں کی بنیاد نیت ہے، آدمی کس ارادے، کس جذبے کے ساتھ اس کو ادا کر رہا ہے وہ دیکھا جائے گا۔ اب اس کے بعد رب العالمین ارشاد فرماتا ہے اس حدیث کے اندر، فمن ہم بسیئت، اگر کسی نے کسی بھی گناہ کا ارادہ کیا، فلم یعملھا، اس کو کیا نہیں، کتبہ اللہ عندہ حسنۃ کاملہ، تو اللہ ایک مکمل نیکی اپنے پاس لکھتا ہے۔ بتائیے کہ اللہ گناہ کو چھوڑنے کی وجہ سے بھی ثواب دیتا ہے، کہ اگر ایک آدمی نے گناہ کا ارادہ کیا، اللہ کے خوف کی وجہ سے، عذاب کے ڈر کی وجہ سے چھوڑ دیا، اس کا محرک، اس کی وجہ اللہ کی ذات، اللہ کا خوف اور عذاب کا ڈر تھا، تو اللہ اس ارادے کو کرنے کے بعد چھوڑ دینے کی وجہ سے ایک مکمل نیکی دیتا ہے۔ لیکن اگر آدمی نے بہادری دکھا دی، کہا کہ میں بڑا دلیر ہوں،
गुनाह करता हूँ, नीयत भी है, करके भी दिखाऊँगा। अगर इतनी जसारत उसके अंदर पैदा हो भी जाए कि वो अल्लाह के हुक्म के ख़िलाफ़ जाए, गुनाह करे, तब अल्लाह क्या करता है? अगर उसको कर भी लेता है तो अल्लाह सिर्फ उतना ही गुनाह देता है जितना के उसने किया है, बल्कि बहुत सारी नेकियां हमारे गुनाहों को मिटाने का ज़रिया बनती है। जैसा कि सूरह हूद में अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है, इन्नल हसनात युज़हिबन सय्यात, कि ये नेकियां आदमी की बुराइयों को मिटाते रहती हैं। नेकियां करते रहो, ये जहां आदमी के मकाम को बुलंद करेगी वहीं उसकी बुराइयां और उसके गुनाहों को साफ़ करने का भी काम करेगी। इस ज़िम्न में हज़रत अल्लामा इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने सूरह आराफ़ की तफसीर के अंदर हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मसूद रदी अल्लाह तआला अन्हु का एक बहुत प्यारा कौल नकल किया है। वो कहते हैं, फ़वैलुल लिमन ग़लबत अहादुहु अला अशराइही, उस आदमी के लिए तबाही और बर्बादी है कि जिसकी इकाइयाँ उसकी दहाइयों के पर गालिब आ गई। इकाइयाँ दहाइयों के पर गालिब आई, इसका मतलब क्या है? अल्लाह ने किसी भी गुनाह के करने के वक्त उतना ही उसके नामे आमाल में गुनाह लिखा जितना वो करता है। एक गुनाह किया, एक लिखा। लेकिन नेकी, एक नेकी करता है तो अल्लाह उसको 10 गुना कम से कम देता है, कम से कम 10 गुना उसको सवाब दिया जाता है। ज़रा गौर कीजिए, नेकी एक उसने की, 10 गुना सवाब मिल गया, उसके बाद भी वो आखिरत में अल्लाह की जनाब में पकड़ में आ गया। इसका मतलब क्या है? यानी उसने एक नेकी करने के बाद 11 गुना किए थे, तभी तो एक नेकी के मुकाबले में उसके गुना ज़्यादा हुए। एक नेकी के पर 10 गुना सवाब दिया जाता है, और 11 गुना करेगा तब उसके ज़्यादा होगा, उसके आगे बढ़ेगा। वही बात ये कह रहे हैं कि जिसकी इकाइयाँ यानी गुनाह करने पर एक ही गुनाह दर्ज कर दिया जाता है, ये उसकी नेकियों के पर गालिब आ गए। कितनी बड़ी तबाही और बर्बादी की बात है कि आदमी अल्लाह की रहमत जो इतनी वसी है, उस रहमत के दामन में अपने आप को जगह नहीं दिलवा पाया और गुनाह इतना कर लिया कि वो उसके लिए क़यामत के दिन उसकी नेकियों के पर गालिब आ गए और उस बुनियाद के पर उसको सज़ा दी गई, जहन्नम रसीद कर दिया गया। नियतों की अच्छाइयों के पर एक बेहतरीन दलील जो कि सूरह निसा की आयत है, अल्लाह रब्बुल आलमीन मुहाजिरीन के बारे में इरशाद फरमाता है, वमन यखरुज मिन बैतिहि मुहाजिरन इलल्लाहि व रसूलि थुम्म युद्रिकुल मौत फ़क़द वका अजरुहु अलल्लाह, जो अपने घर से हिजरत के इरादे और नियत से निकलता है लेकिन रास्ते में ही उसकी मौत वाक़े हो जाती है, अभी वो अपने जाए मकाम तक नहीं पहुँचा जहाँ उसे जाना चाहिए था, वहाँ तक नहीं पहुँचा। सुम्मा युद्रिकुल मौत, मौत रास्ते में ही उसे आ लेती है। अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके अज्र को ज़ाय नहीं करता है कि अभी उसने हिजरत का अमल मुकम्मल नहीं किया इसलिए उसको नेकी नहीं देना चाहिए। नहीं, अल्लाह के यहाँ ऐसा कानून नहीं है, बल्कि अल्लाह के यहाँ रहमत का कानून है। फ़क़द वक़ा अज्रुहु अलल्लाह, अल्लाह के यहाँ उसको मुकम्मल नेकी दे दी जाती है, अल्लाह उसके अज्र को ज़ाय नहीं करता है। सिर्फ नीयत की बुनियाद के पर अल्लाह उसको मुकम्मल नेकी का सवाब देता है जो उसने हिजरत की नीयत से की थी। अब आइए वो मशहूर हदीस जिसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, इमाम मुस्लिम है, इमाम बुखारी है, देगर मुहद्दिसीन ने इस रिवायत को नकल किया है हज़रत अबू सईद अल-खुदरी रदी अल्लाहु ताला अन्हु से। इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह ने किताब फ़ज़ाइल सहाबा में, जहाँ असहाबे किराम की फजीलतों का चैप्टर कायम किया है, वहाँ हज़रत अबू सईद अल-खुदरी रदी अल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत किया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला तसुब्बु असहाबी, ला तसुब्बु असहाबी, फवल्लदी नफ्सी बियदिही लौ अन्न अहदकुम अनफक मिस्ल उहदिन ज़हबम मा अदरक मुद्द अहदिहिम वला नसीफा। मेरे सहाबा को गालियाँ ना दो, मेरे सहाबा को बुरा भला मत कहना, कसम है उस ज़ात की जिसके हाथ में मेरी जान है, अगर तुम में का कोई शख्स उहद पहाड़ के बराबर, फवल्लदी नफ्सी बियदिही, कसम है उस ज़ात की जिसके हाथ में मेरी जान है, लौ अन्न अहदकुम अनफक मिस्ल उहदिन ज़हबा, अगर उसने उहद पहाड़ के बराबर सोना अल्लाह की राह में खर्च किया,
جن لوگوں نے احد پہاڑ کو دیکھا ہے وہ جانتے ہیں کہ کتنا طویل کتنا بڑا ہے۔ یہ صرف ایک مثال ہے بیان کرنے کی، یعنی ناممکن ہے کہ آدمی اتنا مال اللہ کی راہ میں خرچ کرے، اور اگر بالفرض خرچ کر بھی دے تو اصحاب کرام کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر وہ احد پہاڑ کے برابر سونا بھی خرچ کر دے گا تو کیا ہوگا؟ ما ادرک مد احدہم ولا نصیفہ، میرے صحابہ کے ایک یا آدھے مد کی بھی برابری نہیں کر سکتا۔ ایک مد کتنا ہوتا ہے؟ 700 گرام، آدھا مد 350 گرام۔ یعنی صحابہ نے اللہ کی راہ میں ایک مد 700 گرام، آدھا مد 350 گرام، مال چاہے وہ کھجور ہو، اناج ہو یا اتنی رقم ہو، اللہ کی راہ میں خرچ کی ہے۔ تو آج کا مسلمان اگر احد پہاڑ کے برابر سونا خرچ کر دے گا تو اصحاب کرام کے ایک یا آدھے مد کی برابری نہیں کر سکتا۔ یہ اصحاب کرام کا مقام ہے۔ میں دو حیثیتوں سے اس حدیث کی تشریح آپ کے سامنے کرنا چاہتا ہوں۔ پہلی حیثیت تو بالکل واضح ہے، نیتوں میں اخلاص، یعنی اصحاب کرام کی نیتوں میں اخلاص کا جو پیمانہ تھا، ان کی نیتوں میں اخلاص کا معیار جتنا بلند تھا، ہم اس معیار تک نہیں پہنچ سکتے۔ اس بنیاد کے پر اگر آج کا آدمی احد پہاڑ کے برابر سونا خرچ کرے گا تو اصحاب کرام کی نیتوں کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ اللہ صرف ظاہر کو دیکھنے کے بعد اجر و ثواب نہیں دیتا، بلکہ وہ دل کے اخلاص کو دیکھتا ہے۔ تبھی تو کوئی مقابلہ نہیں ہے ظاہری اعتبار سے، کہ ایک طرف احد پہاڑ ہے وہ بھی سونے کی شکل میں، جسے اللہ کی راہ میں خرچ کیا گیا، اس کے مقابلے میں 700 یا 350 گرام اناج ہے، جو بھی چیز ہے، کیا مقابلہ ہے ظاہری اعتبار سے؟ لیکن اللہ کہہ رہا ہے کہ یہ ظاہری اعتبار سے 350 یا 700 گرام اناج ہے، کھجور ہے یا کوئی بھی چیز ہے، یہ احد پہاڑ کے سونا بننے کے بعد بھی اس کے پر حاوی ہو جائے گی، اس کے پر بھاری پڑ جائے گی۔ یہ فرق کس بنیاد کے پر ہوگا؟ نیت کی بنیاد کے پر، اخلاص کی بنیاد کے پر، جو اصحاب اکرام کے دلوں میں انتہائی عظیم الشان طریقے سے بھرا ہوا تھا، جس کی گواہی قرآن مجید نے دی، رضی اللہ عنہم ورضوا، اللہ ان سے راضی وہ اللہ سے راضی۔ دوسری حیثیت میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اس حدیث میں اصحاب کرام کو جو فضیلت دی گئی ہے، امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے ایک روایت کو نقل کیا جس سے اس روایت کی توضیح آپ کے سامنے ہو جائے گی۔ حضرت ابو مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ایک صحابی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہنے لگے، انی ابدی ابی فحملنی، میری سواری ہلاک ہو گئی ہے، آپ میرے لیے سواری کا نظم کر دیجئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ما عندی، میرے پاس کسی طریقے سے سواری کا کوئی نظم نہیں ہے۔ تب وہاں پر ایک صحابی بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، انا ادلہ علی من یحملہ، کہ اللہ کے رسول، میں ایک آدمی کو جانتا ہوں جو اس آدمی کے لیے سواری کا نظم کر سکتا ہے۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک قانون بیان کیا، من دل علی خیر فلہ مثل اجر فاعلہ، کہ اگر کوئی کسی نیک کام کی طرف رہنمائی کرتا ہے تو اللہ اس کو بھی اتنا ہی ثواب دیتا ہے جتنا کرنے والے کو دیتا ہے۔ اگر آپ نے کسی کو کوئی ایک حدیث بتا دی، اس کے پر وہ عمل کرنے لگا، تو اللہ تعالیٰ اس کو جتنا ثواب دے گا اتنا بتانے والے کو بھی دے گا۔ تو سوچئے یہ تجارت کتنی نافع ہے، کتنا نفع دینے والی، کتنا فائدہ پہنچانے والی ہے۔ اس رول کے اعتبار سے، اس اصول کی بنیاد کے پر آپ غور کیجئے، دنیا میں مسلمان جو بھی کام کرے گا اس کے لیے دلیل کون ہوگا؟ دلیل فراہم کرنے والا، دلیل پہنچانے والا، نبی کی حدیث اس تک پہنچانے والا اور اس طرف رہنمائی کرنے والا ایک صحابی ہوگا۔ اس لیے کہ کوئی بھی روایت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی کے علاوہ کسی اور سے مروی ہو، صحابہ کا نام بیچ سے ہٹا دیا گیا ہو، اس روایت کو قبول نہیں کیا جاتا۔ یہ اللہ کے رسول اور امت کے درمیان واسطہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری بات، ایک ایک ادا، ایک ایک سنت کو امت تک پہنچاتے ہیں۔ اب صحابی کوئی بھی کام کرے گا تو کیسے مقابلہ ہوگا؟ اس لیے کہ دنیا میں ہم کتنا بھی خیر کا کام کریں،
قیامت تک کے مسلمان جتنی بھی اچھائیاں کریں گے اس کی بنیادی وجہ اصحاب کرام کی روایات اور ان کی رہنمائی ہوگی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی روایات اور آپ کی احادیث کی شکل میں. تو اگر کوئی شخص احد پہاڑ کے برابر سونا خرچ بھی کر دے تو نتیجہ کیا نکلے گا؟ نتیجہ ہی نکلے گا من دل علی خیر فلہ مثل اجر فاعلی. وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک حدیث کی بنیاد کے پر کرے گا اور اس حدیث کو بیان کرنے والا صحابی ہے تو کیسے صحابی کا مقابلہ ہوگا؟ اللہ تعالیٰ جتنا احد پہاڑ کے برابر سونا خرچ کرنے والے کو ثواب دے گا اتنا ہی ثواب اس راوی حدیث اس صحابی کو دے گا جس نے اس روایت کو بیان کیا. تو مقابلہ ہو ہی نہیں سکتا ہے. تو یہ دو حیثیتیں تھیں, ایک اخلاص اور دوسرے رہنمائی کی بنیاد کے پر. یہ نیتوں کے پر ایک انتہائی اہم اور مختصر خطاب تھا جو کہ قرآن و حدیث کے پر مشتمل تھا جو میں نے آپ کے سامنے بیان کیا. یہ عمل کی قبولیت کی بنیادی شرط ہے. تین شرطوں میں سے ایک شرط ہے آدمی کی نیتوں میں اخلاص پایا جانا چاہیے. اگر یہ چیز صحیح نہیں ہے تو اس کا کوئی عمل اللہ کے ہاں قبول ہونے والا نہیں ہے. ہماری نیتوں کے اندر اخلاص ہونا چاہیے تو یقیناً آدمی کے اعمال اللہ کے ہاں قبول ہوں گے. اب دوسری شرط عمل کی قبولیت کی, وہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اتباع, آپ کے طریقے کو فالو کرنا, آپ کے بتائے ہوئے اصول اور ضابطے کے مطابق عبادت کرنا. اگر اس مسئلے کی وضاحت کے لیے میں صرف ایک حدیث آپ کے سامنے بیان کر دوں تو انشاءاللہ کافی ہوگی, جسے امام بخاری امام مسلم دونوں نے کتاب النکاح کے اندر نقل کیا ہے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. یہ کہتے ہیں جاء ثلاثة رهط الى بيوت ازواج النبي صلی اللہ علیہ وسلم, تین لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات کے پاس آئے. یہ لوگ کیا جاننا چاہتے تھے؟ کیوں آئے تھے ازواج مطہرات کے پاس؟ یسألون عن عبادة النبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کے احوال جاننا چاہتے تھے. کون سا طریقہ؟ کیا مسجد نبوی والا؟ اس لیے کہ وہ تو سب کے سامنے تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پانچ وقت کی نماز لوگوں کو پڑھاتے ہیں, یہ بالکل ظاہر تھا. یہ لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کس عبادت کے احوال کو جاننا چاہتے تھے؟ وہ عبادت تھی گھر کے اندر ادا کی جانے والی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ضمن میں مسلم وغیرہ کی روایت بھی ہے کہ آدمی کی افضل نماز فرض نماز کے علاوہ, چاہے وہ سنت موقعہ ہو یا غیر موقعہ, تہجد ہو, اسے اپنے گھر میں ادا کرنا چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نماز کا ایک حصہ اپنے گھر میں ادا کرنے کا حکم دیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لا تجعلوا بیوتکم قبورا, اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ بلکہ وہاں نماز ادا کرتے رہا کرو. فرض نماز کے علاوہ جتنی نمازیں ہیں وہ گھر میں پڑھنا افضل ہے اور بہتر ہے. آدمی کو اگر موقع میسر ہے تو فرض نماز کے علاوہ باقی ساری نمازیں اپنے گھر کے اندر ادا کرے. کیوں؟ اس کی ایک بہت بڑی وجہ ہے کہ آدمی اگر کسی جگہ نماز ادا کرتا ہے, عبادت کرتا ہے, تو وہاں گناہ کرنے سے ڈرتا ہے. ہم مسجد کے اندر جاتے ہیں عبادت کرتے ہیں تو وہاں کسی بھی قسم کا غلط کام کرنے سے ہمیں ڈر لگتا ہے کہ یہاں ہم نے اللہ کی عبادت کی ہے, وہاں ہم کوئی برائی یا غلط کام کیسے کر سکتے. تو اپنے گھر میں نماز ادا کرنے کے بعد یہ تصور آدمی کے ذہن و دماغ کے اندر تازہ ہو جائے گا کہ یہ بھی عبادت کی جگہ ہے, ہم نے یہاں عبادت کی ہے, اللہ کے سامنے سجدہ کیا ہے, اسی سجدے کی جگہ کیا ہم کوئی برائی کرے کوئی گناہ کرے؟ آدمی کا دل کانپ جائے گا. ایک روحانی ماحول بنانے کا حکم دیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ان عبادتوں کے احوال کو جاننا چاہتے تھے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں ادا کرتے تھے. جب انہیں بتایا گیا فلما اخبروا کأنہم تقالوها, جب انہیں بتایا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنی اتنی عبادت رات میں دن میں اپنے گھر کے اندر کیا کرتے تھے, کأنہم تقالوها, انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی عبادت کو بہت کم تصور کیا. دیکھیے فکری گمراہی ہے, بڑی خطرناک قسموں کی گمراہی کہ نبی جتنا عمل کرے وہ ہمارے لیے کافی نہ ہو, چاہے وہ قرآن مجید کی تلاوت ہو یا نماز ہو, کچھ بھی ہو,
ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के दायरे में रहना चाहिए। जितना नबी ने किया हम उससे ज़्यादा नहीं कर सकते हैं। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह बहुत प्यारी बात कहते हैं, फ़मा लम यकुन फ़ी अहदिही दीनन ला यकुनुल यौम दीना। जो चीज़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में दीन का हिस्सा नहीं थी, आज वो दीन का हिस्सा नहीं बन सकती है। ये बहुत अहम उसूल है। रसूल की बेसत का मकसद यही होता है कि वो तरीक़ेकार उसूल और ज़ाब्ते को तय करता है, अल्लाह के अहकामात की तौज़ीह उसूलों को बयान करता है, उसूलों की तशरीह करता है। इंशाल्लाह इस हदीस के पर जो गुफ्तगु है वो आइंदा एपिसोड में भी जारी रहेगी। वक्त हो चुका है इस एपिसोड के इख्तिताम का। इंशाल्लाह हम आइंदा एपिसोड में इसी हदीस को लेकर दोबारा आपके सामने पेश होंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।